नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बना ज़िदना इल्मा आमीन या रब्बल आलमीन। अल्लाह पाक आप सबके इल्म व अमल में खूब इज़ाफ़ा फ़रमाए, आमीन या रब्बल आलमीन। यह नया टॉपिक है, सबक नंबर 22 अतीन। इसको अतीन से कुछ लोग याद करते हैं, कुछ लोग कहते हैं आतईन है। तो अच्छा, इसको इसलिए अतीन इसका नाम है इस चैप्टर का क्योंकि इसमें शुरू में ये अलामात शुरू में लगती हैं, ठीक है। ता फैमिली जो थी वो आखिर में आती थी और उनका तर्जुमा हम पास्ट टेंस में करते थे, यानी कि माजी में, काम हो चुका। ये अतीन है, ये अलामात शुरू में आएंगी, ठीक है। अतयन, आ मायनी मैं, ता मायनी तू, या मायनी वो और ना मायनी हम। अच्छा, अब इसमें देखिए आ और ना, इनके साथ वाव नून नहीं लगेगा जमा की अलामत, ठीक है। सिर्फ ता और या के साथ लगेगा, सिर्फ ता और या के साथ वाव नून जमा की अलामत लगेगी आखिर में, और अलिफ और ना के साथ नहीं लगेगा क्योंकि ये ऑलरेडी वाहिद जमा है, ठीक है। आ वाहिद है, ये ना जमा है। आगे देखते हैं अफ़अलू, ठीक है। मैं कुछ करके बता देती हूँ आपको, बाकी आपने ख़ुद से कोशिश करनी है इंशाल्लाह। अफ़अलू मैं करता हूँ, ठीक है। फ़आला से याद कीजिए, फ़आला उसने किया, ठीक है। अब इसी के शुरू में हम अतीन की अलामत लगा देंगे। अफ़अलू मैं करता हूँ, तफ़अलू तू करता है, यफ़अलू वो करता है, नफ़अलू हम करते हैं। अच्छा, आगे अब जमा आ गया वाव नून आखिर में, ठीक है। जब वाव नून आखिर में आएगा तो आप समझ आइए कि जमा है। यफ़अलूना, या का मतलब है वो, ठीक है। यफ़अलूना वो करते हैं, तफ़अलूना तुम करते हो, तुम करते हो यानी कि जमा, ठीक है। ये दो जमा है, वो सब करते हैं, तुम सब करते हो, ठीक है। अगर आप कहते हैं ना वो करते हैं या तुम करते हो तो आपको मालूम होना चाहिए कि ये दोनों जमा हैं। अफ़तहू हमने माजी में पढ़ा था फ़तहा उसने खोला, तो सेम ये भी वही है, बस फ़र्क ये है कि अतीन का तर्जुमा हम हाल या मुस्तकबिल में करते हैं, ठीक है। हाल या मुस्तकबिल में। अफ़तहू मैं खोलता हूँ या खोलूँगा, इस तरह। अगर हाल में तर्जुमा करना है तो फिर इस तरह होगा, अफ़तहू मैं खोलता हूँ। अगर मुस्तकबिल में तर्जुमा करना है तो फिर बनेगा मैं खोलूँगा, ठीक है। हम यहाँ आसानी के लिए हाल में तर्जुमा कर रहे हैं। अजअलू, इसको देखिए, अजअलू मैं बनाता हूँ। जाला को कुछ लोग तर्जुमा कर लेते हैं उसने पैदा किया, ऐसे नहीं करना। जाला अलग है, खलका अलग है। अजअलू मैं बनाता हूँ, तजअलू तू बनाता है, यजअलू वो बनाता है, नजअलू हम बनाते हैं, यजअलूना वो सब बनाते हैं, तजअलूना तुम सब बनाते हो। इनके सब के आखिर में आपको पेश नज़र आएगी, ठीक है। अस्कुरू, तस्कुरू, यस्कुरू, इस तरह। आलमू, तालमू, इनके आपने प्रैक्टिस करनी है, ख़ुद से बनाना है। अच्छा, यहाँ पे देखिए अरा, इसका मायनी है देखना, ठीक है। इसको पढ़ने में स्टूडेंट्स मिस्टेक कर जाते हैं, इसको पढ़ना नहीं आता उनको। तो ये है आरा, इसको इस तरह पढ़ना है, ठीक है। छोटी या से पहले ज़बर होगा, पहले भी कई दफ़ा बताया है कि वो खड़ी ज़बर की तरह पढ़ा जाएगा, जैसे कि अरा, तरा, यरा, नरा, यराउना, तराउना, ठीक है। रा ज़बर वाउ, राउ, ये भी वही है सब। अच्छा, ये जो स्लाइड है ये जमा की है, ठीक है। युमिनूना, युकीमूना, यालमूना, युबसिरूना, यशउरूना। तो ये तर्जुमा इनके साथ लिखा हुआ है, आप लोग उसको देख के कोशिश कीजिएगा। ये जितना ज़्यादा आप लोग अपनी ज़ुबानों पे इसकी प्रैक्टिस करेंगे, ऊंचा बोलेंगे, तो उतना आपके फ़ायदा है। इसको देखते हैं, इसको थोड़ा स्टूडेंट पढ़ने में मिस्टेक करते हैं। उमिनू, ठीक है। उमिनू, तुमिनू, युमिनू, नुमिनू, युमिनूना, तुमिनूना, हमज़ा को झटके से अदा करना है। मैं ईमान लाता हूँ, तू ईमान लाता है, वो ईमान लाता है, हम ईमान लाते हैं, वो सब ईमान लाते हैं, तुम सब ईमान लाते हो। आयात को देखते हैं। वयमनऊनल माऊना, ठीक है। वाव का तर्जुमा अलग से कर लेना है। यमनऊना हमें पता है वाव नून की वजह से जमा है, शुरू में या आ गया है जिसका मतलब है वो, तो हम इसका तर्जुमा करेंगे। और वो सब मना करते हैं, किस चीज़ से मना करते हैं? नाम पर ज़बर। ये देखिए अल माऊना, इस्तेमाल की चीज़ों से, ठीक है। अल लग गया इसलिए हमें पता है कि ये नाम है, ठीक है। यदखुलूना फ़ी दीनिल्लाहि, यदखुलूना का तर्जुमा, या पे ज़बर है ना, तो वो दाखिल होते हैं अल्लाह के दीन में, ठीक है।
اچھا، یعلمون ما تفعلون، یہاں پہ ما کا ترجمہ ہوگا جو. یتلون الکتابہ، یہاں پہ کتاب کے اوپر کوئی حرکت نہیں ہے، لیکن ہمیں معلوم ہے وہ پڑھتے ہیں کتاب کو، کام اسی پہ ہو رہا ہے. ٹھیک ہے، کتاب کو، کتاب پہ زبر ہے، یہاں پہ نہیں ہے لیکن آپ لوگ زبر سے پڑھیے گا. تتلون الکتابہ، تم پڑھتے ہو کتاب کو، کیونکہ کتاب پر زبر ہے اس لیے. یا ایھا الذین آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون، یہاں پر بھی ما کا ترجمہ ہوگا جو. یا کا مطلب ہے اے اہل کتاب. لما تکفرون بآیات اللہ، یا آپ نے خود کوشش کرنی ہے، جو مشکل ہوں گے میں وہ بتا دیتی ہوں. ویفسدون، یہ اب عطین کا آ گیا. ٹھیک ہے، شروع میں یا آ گیا، آخر میں واو نون جمع کی علامت آ گئی. فی کا معنی ہمیں پتہ ہے میں، وہ، اور وہ فساد کرتے ہیں زمین میں. یسمعون کلام اللہ، اچھا یہاں پر زیر کا ٹاپک بھی آیا ہوا ہے. ٹھیک ہے، جو ہم نے پڑھا تھا زیر کا ٹاپک، یہ کلام اللہ، آیات اللہ سے یہ یذبحون ابناءکم ویستحیون نساءکم. اچھا یہاں پہ یہ دیکھیے، وہ ذبح کرتے ہیں کس کو؟ ابناء، نام پر زبر ہے اس لیے ہمیں پتہ چلا کام اسی پہ ہو رہا ہے. نساء، ٹھیک ہے، ہمیں پتہ ہے کام اسی پہ ہو رہا ہے. ٹھیک ہے، وہ زندہ چھوڑتے ہیں کس کو؟ تمہاری عورتوں کو. وہ ذبح کرتے ہیں کس کو؟ تمہارے بیٹوں کو. نام پہ زبر ہے، یہ آپ نے دیکھنا ہے، نام پر زبر ہے، کام اسی پہ ہوا، کام اسی پہ ہو رہا ہے. یکفرون بآیات اللہ ویقتلون النبیین بغیر الحق. اچھا آگے آپ نے اس کو یکتبون نمبر 20 میں دیکھیے، وہ لکھتے ہیں کتاب کو. کیسے پتہ چلا کو کا معنی آئے گا؟ کیونکہ کتاب پر زبر ہے. حاضہ یہ، ٹھیک ہے، عند اللہ، اللہ کے پاس. آگے دیکھتے ہیں. من قبل، قبل کا مطلب ہوتا ہے پہلے. ہم اردو میں بھی استعمال کرتے ہیں نا قبل، تو اس کا مطلب ہوتا ہے پہلے. ان کا معنی آپ لوگ یاد کر لیجئے. ان کا مطلب ہوتا ہے بے شک، اور انا کے بے شک. تلبسونا یہ دیکھیے ترجمہ لکھا ہوا ہے بریکٹ میں. کیوں تم ملاتے ہو حق کو. ٹھیک ہے، یہ دیکھیے زبر آ گیا، اسی پہ کام ہو رہا ہے. یہ آپ لوگوں نے ان چیزوں کو دیکھیے. وتکتمون الحق، اس کا ترجمہ آپ نے خود بنانے کی کوشش کرنی ہے. اور اللہ شہید، ٹھیک ہے، اللہ کے لیے ہے نا، تو ہم ذرا خوب اور زیادہ اس طرح اضافہ کرتے ہیں. اور اللہ خوب گواہ ہے. شہید کس کو کہتے ہیں؟ شاہد، گواہی دینے والا. شہید خوب گواہ، اور اللہ خوب گواہ ہے علامہ، اس پر جو تعملون تم عمل کرتے ہو. آگے دیکھتے ہیں. اچھا یہاں پہ اسٹوڈنٹ کی مسٹیک آتی ہے، یعرفونا. ٹھیک ہے، یعرفونا کا ترجمہ ہمیں پتہ ہے، وہ پہچانتے ہیں. ہو، اس کو. ہو کا ترجمہ نہیں مس کرنا، یہ ہے ہو. ٹھیک ہے، ہو، یعرفونہ، یعرفون ابناءہم، کما جیسا کہ، کما کا مطلب ہے جیسا کہ، یعرفونہ وہ پہچانتے ہیں اپنے بیٹوں کو. ٹھیک ہے، اپنے بیٹوں کو، جیسے کہ وہ پہچانتے ہیں اپنے بیٹوں کو. ہم لگا ہوا ہے جس کا مطلب ہے ان کا، ان کی، ان کے. لیکن آیت کا ترجمہ بنانے کے لیے اردو میں اس کو ہم اس طرح پڑھیں گے، جیسے کہ وہ پہچانتے ہیں اپنے بیٹوں کو. سورہ کافرون ہے، یا کا مطلب ہے اے. ٹھیک ہے، کافرون کافر کی جمع ہے. کافر انکار کرنے والا، تو کافرون کافرینہ جمع ہو گئے انکار کرنے والے. لا نہیں، اعبدو، شروع میں آ گیا تو کیا ترجمہ ہوگا؟ میں نہیں، میں عبادت کرتا، ما جس کی، تعبدون تم عبادت کرتے ہو، ولا انتم اور نہیں تم. انتم کمال کا بھائی ہے. ٹھیک ہے، کمال کا بھائی ہے. عابد، اچھا اس میں دیکھیے عابدون یہ آیا ہوا ہے. ٹھیک ہے، مسٹیک کہاں آتی ہے؟ عابدون سے یہ، اور یہ ہے عابد. یہ بلو کلر کا جو میں ہائٹ لائٹ کر رہی ہوں، عابد کا مطلب ہوتا ہے عبادت کرنے والا. ٹھیک ہے، اور عابدون اسی کی جمع ہے، عبادت کرنے والے. اس کے علاوہ یہاں پہ کمال کا بھائی کون سا آیا ہوا ہے؟ یہ گرین کلر کا میں بتاتی ہوں، انا، انتم. ٹھیک ہے، ان چیزوں کو بھی ہم نے ساتھ ساتھ دیکھنا ہے کہ پچھلے ٹاپک بھول نہ جائیں. ولا انتم عابدون ما اعبد، اور نہیں تم عبادت کرنے والے. عابدون عبادت کرنے والے، جس کی میں عبادت کرتا ہوں. ولا انا عابدن، اور نہیں، ولا اور نہیں، انا میں، عابدن عبادت کرنے والا ہوں، ما جس کی، عبدتم تم نے عبادت کی.
تا فیملی جڑ گئی، ٹھیک ہے، تا فیملی جڑ گئی، تو تا فیملی ہم نے پڑھا تھا ماضی میں ترجمہ ہوتا ہے، ٹھیک ہے، جس کی تم نے عبادت کی، تا فیملی سے تم آ گیا، تو تا نا تم ہم نے ماضی کے ساتھ جوڑے تھے، ٹھیک ہے، عبدا اس نے عبادت کی، تو تا فیملی جڑے گی تو آخری حرف کو جزم دے دیں گے، ابدتا، ابدتم، ابدنا، ٹھیک ہے۔ اچھا آگے دیکھتے ہیں، ان اللہ اصطفیٰ، یہاں پہ کیا ہے؟ اصطفیٰ، یہ اگر آپ نے ان اللہ اگر بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اقولو میں کہتا ہوں، تقولو تو کہتا ہے، یقولو وہ کہتا ہے، نقولو ہم کہتے ہیں، یقولون وہ سب کہتے ہیں، تقولون تم سب کہتے ہو، اعملو میں عمل کرتا ہوں، تعملو تو عمل کرتا ہے، یعملو وہ عمل کرتا ہے، نعملو ہم عمل کرتے ہیں، یعملون وہ سب عمل کرتے ہیں، تعملون تم سب عمل کرتے ہو، اعبدو میں عبادت کرتا ہوں، تعبدو تو عبادت کرتا ہے، یعبدو وہ عبادت کرتا ہے، نعبدو ہم عبادت کرتے ہیں، یعبدون وہ سب عبادت کرتے ہیں، تعبدون تم سب عبادت کرتے ہو، اکفرو میں کفر کرتا ہوں، تکفرو تو کفر کرتا ہے، یکفرو وہ کفر کرتا ہے، نکفرو ہم کفر کرتے ہیں، یکفرون وہ سب کفر کرتے ہیں، تکفرون وہ سب تم سب کفر کرتے ہو، ازلمو میں ظلم کرتا ہوں، تظلمو تو ظلم کرتا ہے، یظلمو وہ ظلم کرتا ہے، نظلمو ہم ظلم کرتے ہیں، یظلمون وہ سب ظلم کرتے ہیں، تظلمون تم سب ظلم کرتے ہو، افعلو میں کرتا ہوں، تفعلو تو کرتا ہے، یفعلو وہ کرتا ہے، نفعلو ہم کرتے ہیں، یفعلون وہ سب کرتے ہیں، تفعلون تم سب کرتے ہو، یعلمون وہ سب جانتے ہیں، تعلمون تم سب جانتے ہو، یعملون وہ سب عمل کرتے ہیں، تعلمون وہ سب جانتے ہیں، یؤمنون وہ سب ایمان لاتے ہیں، تؤمنون تم سب ایمان لاتے ہو، یأمرون وہ سب حکم دیتے ہیں، تأمرون تم سب حکم دیتے ہو، ینہون وہ روکتے ہیں، تنہون تم روکتے ہو، یذبحون وہ سب ذبح کرتے ہیں، یستحیون وہ سب زندہ چھوڑتے ہیں، یقولون وہ سب کہتے ہیں، تقولون وہ سب تم سب کہتے ہو، یتلون وہ سب پڑھتے ہیں، تتلون تم سب پڑھتے ہو، یکتمون وہ سب لکھتے ہیں۔